سنت پہ جاؤ گے مگر کیسے؟ کون سے اعمال ہیں جس کو انجام دینے کے بعد ایک بندہ جنت میں داخل ہوگا؟ جنت کیسی ہے؟ جنت کیا ہے؟ جنت پہ ٹہرنے والے کون ہیں؟ جنت کس کا مقام؟ یہ کہیں تو غلط نہیں ہوگا، سارے اہل ایمان کا ٹھکانہ جنت ہے۔ جب تک ایک مسلمان کے اندر جنت کا شوق پیدا نہ ہو، جنت حاصل کرنے کا جذبہ پیدا نہ ہو، اس وقت تک وہ اس کے لیے محنت کوشش نہیں کرتا۔ جب ایک مسلمان کو معلوم ہو جائے کہ یہ انعامات ملنے والے ہیں، جنت کی محبت اس کے دل میں پیدا ہو جائے گی۔ جنت میں جاؤ گے مگر کیسے؟ جانیے شیخ حافظ محمد اسماعیل جامعی کے ساتھ 25 ستمبر سے ہر منگل دوپہر 3:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔